بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الله تبارك وتعالى وحده لا شريك له فضل و کرم اور احسان و انعام ہے کہ جس نے باعث تخلیق کائنات رحمت للعالمین شافع روز جزا حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک وسیلہ سے ہم سب کو دولت ایمان عطا فرمائی. اللہ تبارک و تعالیٰ کما حق ہو ہم اس دولت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کی گفتگو میں درس حدیث پاک میں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھنے کی فضیلت جو ہے انشاءاللہ اس کو مختلف احادیث کی روشنی میں بیان کریں گے. یہ موضوع جو ہے اپنی اہمیت کے اعتبار سے بہت ہی عظیم اور بہت ہی اعلیٰ جو ہے یہ موضوع ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات پر درود و سلام کا نذرانہ عقیدت بھیجنا اور آپ کی ذات بابرکات پر درود و سلام پڑھنا یہ بندہ مومن کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس عظیم شان جس کا خالق کائنات نے قرآن مجید میں سورہ الاحزاب میں بیان فرمایا کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے سارے فرشتے جو ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ عظیم فعل مبارک جو ہے وہ عظیم کام جو ہے مومن جو ہے اس کے فیوزات میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی توجہ کا مرکز بن جاتا ہے. درود پاک اتنی عظیم جو ہے وہ سعادت ہے اور اتنی عظیم رحمت ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یاد کا ایک بڑا اعلیٰ اور عظیم طریقہ ہے. اور اس سلسلہ میں کئی احادیث پاک ہیں. ایک حدیث پاک جو ہے سنن نسائی شریف کے اندر اور دیگر کتب احادیث کے اندر ہے. اور سنن نسائی شریف جو ہے یہ صحاح ستہ میں سے ایک کتاب ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ اس کی روایت فرماتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال من صلی علی واحدة صلی اللہ علیہ عشر صلوات وحط عنہ بها عشر سیئات ورفعہ بها عشر درجات. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے ایک مرتبہ صلی اللہ علیہ عشر صلوات فرمایا اللہ تبارک و تعالی اس پر دس مرتبہ رحمت نازل فرماتا ہے. وحطان ہو بہا عشر سیئات اور مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے سے
اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے 10 گناہ جو ہے وہ معاف فرماتا ہے. وَرَفَعَهُ بِهَا 10 درجات, اور فرمایا کہ مجھ پر ایک بار درود پاک پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے 10 درجات جو ہیں انہیں بلند فرما دیتا ہے. یعنی جو امتی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا صرف ایک مرتبہ درود و سلام کا نذرانہ حضور کی بارگاہ میں پیش کرتا ہے, تو سب سے پہلی بات اس کے لیے یہ ہے کہ درود و سلام وہ حضور کی ذات بابرکات پر پیش کرتا ہے, تو جواب اس کو حضور نہیں دیتے, جواب اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتا ہے. فرمایا صلی اللہ علیہ 10 صلوات, فرمایا درود وہ مجھ پر بھیجتا ہے مگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے اور اس کے 10 گناہ جو ہے وہ معاف فرما دے گا, اور فرمایا اللہ کریم اس کے 10 درجات بلند فرما دے گا. سو اس سے ایک بات کا پتہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو ہے وہ رحمتیں حاصل کرنی ہوں یا اپنے گناہوں کی معافی کے لیے توبہ استغفار کرنی ہو یا کوئی شخص اپنے درجات کی بلندی چاہے, سو یہ تمام کیفیات جو ہیں, یہ تمام حالتیں جو ہیں, یہ درود پاک کا نذرانہ حضور کی بارگاہ میں پیش کرنے سے بندہ مومن کو حاصل ہو جاتی ہیں. اور درود پاک جو ہے وہ کس حالت میں یا کتنا درود پاک جو ہے وہ ایک امتی کو اس میں کتنی کوشش کرنی چاہیے, اساتذہ نے جتنے بھی بقیہ اوراد ہوتے ہیں, وظائف ہوتے ہیں, ہر ایک کی اپنی اپنی امپورٹنس ہے, اپنی اپنی اہمیت ہے, مگر ان سب میں درود پاک کی اہمیت کیا ہے, یہ حدیث پاک بھی صحاح ستہ کی کتب میں جامع ترمذی شریف کے اندر اور بہت سی دیگر کتب کے اندر موجود ہے. حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں, آپ اپنا واقعہ جو ہے وہ بیان کرتے ہیں. قال قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی اکثر الصلاۃ علیک, کہتے ہیں ایک دن میں نے حضور کی بارگاہ میں عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی اکثر الصلاۃ علیک, یا رسول اللہ میں آپ پر کثرت سے درود پاک پڑھتا ہوں, کثرت سے درود پاک میں آپ کی بارگاہ میں بھیجتا ہوں. فَكَمْ أَجْعَلُ لَكَ مِنْ صَلَاتِ, آپ مجھے ارشاد فرمائیے کہ میں آپ پر کتنا درود پڑھا کروں, کتنا درود و سلام کا نذرانہ میں آپ کی بارگاہ میں پیش کیا کروں. اپنی حالت بتا دی, عرض کی کہ انی اکثر الصلاۃ علیک, میں اکثر آپ پر درود بھیجتا رہتا ہوں, اکثر درود پاک پڑھتا رہتا ہوں, لیکن آپ میری رہنمائی فرما دیں کہ میں آپ پر کتنا درود پاک کا نذرانہ آپ کے لیے بھیجا کروں, کتنا درود پڑھا کروں. فقال ما شئت, جب انہوں نے یہ سوال کیا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فقال ما شئت, فرمایا جس قدر تم چاہو, جس قدر تم چاہو میرے پر درود و سلام کا نذرانہ جو ہے میری خدمت میں پیش کرتے رہو. قال قلت الربع, آگے حضرت عبی بن کعب کہتے ہیں کہ میں نے خود عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر آپ اجازت دیں تو میں اپنی فرائض کی عبادات کو چھوڑ کر دیگر جو عبادات نفلی کرتا ہوں ان کا چوتھا حصہ جو ہے وہ میں آپ پر درود و سلام کا نذرانہ جو ہے وہ پیش کر لیا کروں. اب اس کی مزید وضاحت کے لیے میں اگزامپل دے دیتا ہوں تاکہ آپ بات کو سمجھ سکیں. بالفرض اگر حضرت عبی بن کعب فرائض کے علاوہ ایک گھنٹہ تک آپ نفلی عبادات کرتے تھے, نفلی ذکر اذکار کرتے تھے, تو آپ نے یوں عرض کی سمجھنے کے لیے کہ یا رسول اللہ اگر آپ اجازت دیں تو میں اپنی نفلی عبادات میں آپ پر ایک گھنٹے میں سے 15 منٹ جو ہے وہ میں آپ پر درود و سلام پڑھتا رہا کروں, یہ عرض کی حضور کی بارگاہ میں. قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك, فرماتے ہیں حضور نے پابندی نہیں لگائی مگر اتنا ضرور فرمایا, فرمایا قال ما شئت, عبی
جتنا تم چاہو وہ پڑھو, فائن زکتا فہو خیر لک, ہاں میں اتنا بتا دیتا ہوں اگر اس سے زیادہ پڑھو گے تو یہ تمہارے لیے بہتر ہو جائے گا. اگر اس سے زیادہ پڑھو گے تمہارے لیے بہتر ہو جائے گا, زیادہ بہتری ہے اس میں. قل تو ان نصف, عرض کرتے میں نے عرض کی یا رسول اللہ پھر میں اس طرح کرتا ہوں کہ اپنی نفلی عبادات کے دو حصے کر لیتا ہوں, آدھا ٹائم مکمل آپ پر درود و سلام پڑھوں گا اور آدھا ٹائم دیگر عبادات کر لیا کروں گا. یعنی اگر ایک گھنٹہ کرتے تھے تو پھر 15 منٹ سے بڑھا کے کتنا کیا, بولیے کتنا کیا, حل تھی میں عرض کی حضور آدھا وقت مکمل آپ پر درود و سلام پڑھوں گا اور آدھا وقت دیگر عبادات جو ہے وہ کر لیا کروں گا. کہتے ہیں یہ سن کر حضور نے کیا فرمایا, حضور نے پھر فرمایا قال ما شئت, فرمایا ابی بن کعب جتنا آپ چاہیں, فَإِن زِدْتَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكَ, پھر فرمایا جتنا تم چاہو پڑھو مگر اگر تم اس سے بھی زیادہ کر لو تو تمہارے لیے یہ زیادہ بہتر ہے, فرمایا اس سے بھی زیادہ کر لو. قَالَ قُلْتُ فَالثُّلُثَيْنِ, عرض کرتا ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر میں اس طرح کرتا ہوں کہ پھر میں اپنی عبادات کا جو ہے این تھرے دیے دین. فرمایا کہ عرض کی حضور نے پھر اس طرح کرتا ہوں کہ ایک حصہ دیگر نفلی عبادات کا لیا کروں گا اور تین حصے آپ پر درود و سلام پڑھا کروں گا. اب یہ ہماری دی ہوئی مثال میں کتنا ہو گیا, بولی کتنا ہو گیا سر کا, یعنی 45 منٹ. عرض کی حضور اگر میں ایک گھنٹہ تک نفلی عبادات کرتا ہوں تو آپ کے فرمانے پر یہ کرتا ہوں کہ اس ایک گھنٹہ میں سے 45 منٹس جو ہیں وہ آپ پر درود و سلام پڑھوں گا اور بقیہ 15 منٹ دیگر اذکار کر لیا کروں گا. اس پر وہ فرماتے ہیں کہ حضور نے کیا ارشاد فرمایا, قال ما شئت, پہلے ان کے جواب سے لے کر آخر تک حضور نے خود کوئی پابندی نہیں لگائی اس مقام پر, یہی فرماتے رہے قال ما شئت, فرمایا ابی جتنا تم چاہو مگر فَإِن زِدْتَ فَهُوَ خَيْرُ لَكَ, فرمایا اگر اس سے بھی زیادہ بڑھا لو تو تمہارے حق میں زیادہ بہتر ہے. اب پیچھے رہ کیا گیا تھا, حضرت ابی بن کعب عرض کرتے ہیں قلت اجعل لک صلاتی کلہا, فرماتے ہیں میں حضور کی مراد کو سمجھ گیا تو میں نے عرض کی یا رسول اللہ میں اس طرح پھر کرتا ہوں کہ فرائض کے بعد جتنا بھی وقت میں نفلی عبادات کرتا ہوں میں صرف اور صرف آپ پر درود و سلام پڑھا کروں گا, صرف یہی وظیفہ کیا کروں گا, درود و سلام ہی آپ پر پڑھتا رہوں گا. کہتے ہیں جب میں نے اتنا کہا تو حضور ارشاد فرماتے ہیں قال اذا تکفی ہمک ویغفر لک ذنبک, فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا تکفی ہمک, اگر تو اس طرح کرے کہ فرائض کو چھوڑ کر جتنی بھی نفلی عبادت کرتا ہے اس میں تو سب سے زیادہ نہیں, ایک حصہ نہیں, دو حصے نہیں, تین نہیں, مکمل طور پر میری بارگاہ میں درود و سلام ہی پڑھتا رہے, اذن تکفی ہمک, پھر یہ سمجھ لو کہ تمہارے سارے غموں کو دور کرنے کے لیے مجھ پر درود پڑھنا ہی کافی ہو جائے گا, تمہارے سارے غم اللہ کریم دور فرما دے گا. دنیا کی زندگی ہے, یہاں پر خوشی بھی ہے اور بولیے نا غم بھی ہے, پھول بھی ہیں اور کانٹے بھی ہیں, یہ زندگی ایک امتحان ہے, ان امتحانات سے گزرتے گزرتے بندہ تھک جاتا ہے, اکتا بھی جاتا ہے, غافل بھی ہو جاتا ہے. فرمایا تمہارے جتنے بھی غم ہیں اذن تکفا ہمک, اگر تو اس محض مجھ پر درود و سلام پڑھتا رہے گا تو مجھ پر درود و سلام پڑھنا تیرے سارے غموں کو دور کرنے کے لیے کافی ہو جائے گا, اور خالی اتنا نہیں رہے گا ویغفر لک ذنبک, اور فرمایا تیرے سارے گناہوں میں بخشش کا ذریعہ مجھ پر درود و سلام بن جائے گا, تیرے سارے گناہ اس کی برکت سے معاف کر دیے جائیں گے اور دنیا کے سارے غم تجھ سے دور کر دیے جائیں گے. کس صورت میں؟ اگر تو زیادہ سے زیادہ میری ذات بابرکات پر درود و سلام پڑھنے والا ہے. سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھنے سے حدیث پاک سے یہ بات ظاہر ہوئی, یہ انسان کے غموں کو دور کرتا ہے, مسلمان کے غموں کو دور کرتا ہے, اور غم یہ زندگی کا ایک لازمی حصہ ہوتا ہے, آزمائش زندگی کا لازمی حصہ ہوتی ہے.
मगर जब दुख गम तकलीफ मुसीबत आए तो उस हालत में बजाय मुसीबत की तरफ देखने के हुजूर पर दुरूद व सलाम पढ़ने का वजीफा जो है ये किया जाए तो अल्लाह करीम इसकी बरकत से गम को भी दूर फरमा देता है। बड़े से बड़ा गम हो, बड़े से बड़ा दुख हो, आप उस दुख की तरफ तवज्जो कम से कम करते हुए जितना बंदे से पॉसिबल हो सके तवज्जो अपनी हटाकर उस दुख और गम से हुजूर की बारगाह की तरफ कर लें और हुजूर की बारगाह की तरफ तवज्जो करके हुजूर पर दुरूद व सलाम पढ़ें। फरमाया मुझ पर ज्यादा से ज्यादा दुरूद पढ़ना तुम्हारे गमों को ज्यादा से ज्यादा दूर करेगा और खाली गमों को दूर नहीं करेगा बल्कि फरमाया तुम्हारे सारे गुनाहों में बख्शिश का जरिया बन जाएगा। एक और मुकाम पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये रिवायत फरमाते हैं हजरत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु, और यह हदीस पाक जो है ये मुस्नद अहमद बिन हंबल के अंदर और दीगर कुतुब के अंदर है। हजरत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु आप फरमाते हैं अन अल हसन इब्न अली रदी अल्लाह ताला अन्हुमा अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال حيثما قمتم فصلوا علي। फरमाया हुजूर ने अपनी उम्मत के लिए फरमाया तुम जहां कहीं भी हो, तुम जहां कहीं भी हैसुमा कुंतुम, जहां कहीं भी हो तुम क्या करो, फसल्लु अलैया बस मुझ पर दुरूद व सलाम पढ़ा करो। दुनिया के किसी भी कोने में हो तुम, मशरिक व मगरिब शुमाल व जनूब जहां तक भी तुम हो फरमाया हैसुमा कुंतुम तुम जहां भी हो मुझ पर दुरूद पढ़ा करो। क्यों, फ़इन्ना सलातकुम तबलुगुनी। इमाम हसन फरमाते हुजूर ने फरमाया जहां से भी कोई मेरा उम्मती मुझ पर दुरूद व सलाम पढ़ता है फ़इन्ना सलातकुम तबलुगुनी, फरमाया तुम्हारा दुरूद व सलाम जो है वो मेरी बारगाह में पेश कर दिया जाता है। सो पढ़ने वाला कभी इस गम या फिक्र में मुबतला ना हो के पता नहीं पहुंचता है या नहीं पहुंचता। फरमाया फ़इन्ना सलातकुम तबलुगुनी, जो भी दुरूद व सलाम मुझ पर पढ़ता है वो दुरूद व सलाम मेरी बारगाह में पेश कर दिया जाता है। और एक और मुकाम पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपने इरशाद फरमाया, ये हदीस पाक जो है ये हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रदी अल्लाह ताला अन्हो आपसे जो है ये रिवायत की गई है और सिहा सित्ता की कुतुब और दीगर कुतुब के अंदर मौजूद है। इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इसको रिवायत किया है। आप फरमाते हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रदी अल्लाह ताला अन्हो अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال اولى الناس بي يوم القيامة اكثرهم علي الصلاة। फरमाते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया औला नास बी यौमल क़ियामा, फरमाए क़ियामत वाले दिन मेरे सबसे करीब वो शख्स होगा अक्सर हूँ अलैया सला जो सबसे ज्यादा मुझ पर दुरूद पढ़ने वाला होगा। सो इससे ये चीज साबित हुई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ना दुनिया में गमों को दूर करता है और आखिरत में गुनाहों की माफी का सबब है और रोज़े माशर हुजूर के कुर्ब का बायस है। फरमाए मेरी उम्मत में से लोग इस तरतीब के साथ होंगे कि जो मुझ पर जितना दुरूद व सलाम पढ़ने वाला होगा क़यामत वाले दिन उतना ही मेरे करीब होगा। इससे यह भी मुराद है कि जितना हुजूर के कुर्ब में होगा उतना ही अल्लाह तबारक व तआला के अज़ाब से दूर होगा, अल्लाह करीम के अज़ाब से उतना दूर होगा। जितना हुजूर के करीब होगा उतना ही ज्यादा अल्लाह ताला की रहमतों का मुस्तहिक होगा। फरमाया और मेरा कुर्ब अगर चाहते हो क़यामत वाले दिन तो उस कुर्ब की एक हालत यह है कि जो शख्स जितना दुरूद पाक मेरी बारगाह में पेश करे क़यामत वाले दिन उतना ही मेरे करीब खड़ा कर दिया जाएगा। सो क़यामत वाले दिन हुजूर का कुर्ब जो है वह दुरूद पाक के अंदर पोशीदा है, दुरूद पाक के अंदर छुपा हुआ है। कुछ शख्स जितना ज्यादा दुरूद व सलाम का नजराना हुजूर की बारगाह में पेश करे तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत वाले दिन अल्लाह करीम मेरा उतना ही कुर्ब उसको अता फरमा देगा।
اور ایک اور حدیث پاک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اور یہ حدیث پاک جو ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے اس لحاظ سے, اس کو ایمان ابو داؤد رحمۃ اللہ تعالی نے اپنی کتاب سنن ابی داؤد میں اور سنن نسائی میں, اس کے میں سارے ریفرنس کر رہا ہوں کیونکہ یہ بڑی امپورٹنٹ ہے اس موضوع کے اعتبار سے, سنن ابن ماجہ میں, صحیح ابن خزیمہ میں, صحیح ابن حبان میں, مصنف ابن ابی شیبہ میں, یہ بڑی معتبر کتب ہیں ساری احادیث کی, ان سب کے اندر یہ حدیث پاک جو ہے یہ موجود ہیں. حضرت اوس بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بیان فرماتے ہیں حدیث پاک کی روایت کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ان من افضل ایامکم یوم الجمعہ, فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے دنوں میں سب سے افضل دن جو ہے یہ جمعہ کا دن ہے. کیوں؟ فرمایا فیہ خلق آدم, فرمایا جمعہ کی امپورٹنس اور اہمیت اور فضیلت کا باعث یہ چیزیں ہیں کہ فیہ خلق آدم, اس دن میں آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا, وفیہ قبض, اور فرمایا اسی دن سیدنا آدم علیہ السلام کی روح کو قبض کیا گیا, وفیہ نفخۃ وفیہ صعقہ, اور حضور نے ارشاد فرمایا کہ وہ جو سور پھونکا جائے گا یعنی قیامت بپا کی جائے گی وہ بھی جمعہ والے دن بپا کی جائے گی. قیامت کس دن آئے گی؟ جمعہ والے دن آئے گی. اس کی فضیلت کی تین جو ہیں وہ شکلیں اس مقام پر بیان فرمائیں. فرمایا سب سے پہلے یہ کہ جمعہ تمہارے سارے دنوں میں افضل ترین دن ہے, اس لیے کہ اس دن کیا ہوا تھا بولیے, سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام پیدا ہوئے. سو پہلی چیز یہ ظاہر ہوئی کہ جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ کا کوئی نبی پیدا ہو اس کے پیدا ہونے کی وجہ سے اس دن کو فضیلت دے دی جاتی ہے. فرمایا فیہ قبض, اور اسی دن آدم علیہ السلام کی روح قبض کی گئی, یعنی جس دن اللہ کا نبی وصال فرمائے وہ دن بھی فضیلت والا دن ہوتا ہے. فیہ نفخات, اور فرمایا اسی دن جو ہے وہ قیامت جو ہے وہ بپا کی جائے گی, سور پھونکا جائے گا. فیہ صعقہ, اسی دن سخت آواز ظاہر ہو جائے گی. بس کیا کرو اس دن میں جب یہ دن آجے, فَأَكْسِرُوا عَلَيَّ مِنَ الصَّلَاةِ فِيهِ, فرمایا پس جب جمعہ کا دن آ جائے, فَأَكْسِرُوا عَلَيَّ مِنَ الصَّلَاةِ فِيهِ, تو اس دن کثرت کے ساتھ مجھ پر درود و سلام پڑھا کرو, اس دن کثرت کے ساتھ مجھ پر درود و سلام پڑھا کرو. کثرت کے ایک مفہوم جو ہے وہ میں خاص طور پر عرض کرنا چاہتا ہوں, یہ سمجھیں, ایک اس سے یہ بھی مفہوم مراد ہے کہ مثلاً ایک بندے کی روٹین یہ ہے کہ وہ اپنی روٹین میں ڈیلی جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں 500 مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے. تو جب جمعہ کا دن آ جائے تو جمعہ کے دن اس میں تھوڑا سا اضافہ ضرور کر لیں, یعنی 600 مرتبہ پڑھ لیں بالفرض, کوئی 300 مرتبہ پڑھتا ہے تو جمعے والے دن 400 مرتبہ پڑھ لیں, کوئی 100 مرتبہ بھی بانلی داغن میں پڑھتا ہے تو جمعہ میں والے دن 200 مرتبہ پڑھ لیں. کیونکہ یہ ارشاد فرمایا گیا, ترغیب یہ دی گئی, فَأَكْسِرُوا عَلَيَّ مِنَ الصَّلَاةِ فِيهِ, فرمایا جمعے والے دن کثرت کرو. کثرت سے مراد یہ ہے کہ جو آپ کی روٹین ہے, جو آپ کا معمول ہے, اس سے زیادہ تھوڑا پڑھو. فَإِنَّ صَلَاتَكُمْ مَعْرُودَةٌ عَلَيَّ, فرمایا اس لیے جمعے والے دن مجھ پر زیادہ پڑھو کہ جمعے والے دن تمہارا درود و سلام میری بارگاہ میں پیش کر دیا جاتا ہے. قال قالوا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, فرماتے ہیں ہم نے عرض کی یا رسول اللہ, کیف تعرض صلاتنا علیک وقد ارمتا, قال یقولون بلیتا, فرماتے ہیں کہ ہم نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب آپ دنیا سے ظاہری طور پر پردہ فرما جائیں گے اور آپ کا جسد مبارک جو ہے وہ زمین کے اندر ہوگا, خاک کے اندر ہوگا, زمین میں ہوگا, جب آپ دنیا سے پردہ فرما جائیں گے تو پھر ہمارا درود و سلام آپ پر کیسے پیش کیا جائے گا؟
اللہ تبارک و تعالیٰ نے، میں سمجھتا ہوں اس مضمون کی کئی احادیث پاک ہیں کہ نہیں، یہ کئی احادیث پاک ہیں اللہ کریم نے، میں یہ سمجھتا ہوں اس مقام پر جب بھی، کہ اللہ کریم نے صحابہ کرام کو ایسی دور رس نگاہیں عطا فرمائی تھیں، صحابہ کو معاذ اللہ کوئی ڈاؤٹ نہیں تھا، مگر ان کو ایسی دور رس نگاہیں عطا فرمائی تھیں کہ وہ حضور کی بارگاہ میں ایسے اسپشٹ تلے کرتے، ایسے سوال حضور کی بارگاہ میں کرتے کہ قیامت تک آنے والی امت مسلمہ کی روحانی امراض کا علاج اس کے اندر موجود ہے، قیامت تک آنے والی امت کے عقائد کی درستگی اس کے اندر موجود ہے۔ آپ جب بھی احادیث پاک کو سنتی ہیں، سمجھتے ہیں، تو اس بات کی طرف ضرور توجہ دیا کریں، جب صحابہ کوئی حضور کی بارگاہ میں سوال کرتے ہیں، بعض اوقات سوالات بڑے نارمل ہوتے ہیں، بڑے عام سوالات ہوتے ہیں، مگر ان ظاہری طور پر عام نظر آنے والوں میں قیامت تک آنے والی امت کی عقیدے کی بہتری موجود ہوتی ہے، اعمال کی بہتری موجود ہوتی ہے۔ جب حضور نے جو فرما دیا تھا کہ تم جب بھی درود و سلام پڑھتے ہو، خاص طور پر جمعہ کو زیادہ پڑھو کہ یہ میری بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے، تو صحابہ اکرام اتنا سن لیتے تو صحابہ اکرام کے لیے تو کافی تھا، مگر میں سمجھتا ہوں قیامت تک آنے والی امت کی رہنمائی انہوں نے اس سوال کے اندر کی کہ یا رسول اللہ یہ بھی ارشاد فرما دیں، جب آپ دنیا سے وصال فرما جائیں گے، پردہ کر جائیں گے، پھر درود و سلام جو ہے وہ کیسے پیش ہوگا اور کیوں کر پیش ہوگا جبکہ آپ زمین کے اندر تشریف فرما ہوں گے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال ان اللہ حرم علی الارض اجساد الانبیاء، وفی روایت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء فنبی اللہ حی یرزک۔ فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، سن لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرام کر دیا ہے زمین پر کہ وہ انبیاء کرام کے جسموں کو کھائے۔ فرمایا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، زمین کو یہ اجازت نہیں دی گئی، نہ زمین کے اندر اتنی جرت ہے کہ وہ انبیاء میں سے کسی بھی نبی کے جسم کو نقصان پہنچا سکے۔ فرمایا ان اللہ حرم علی الارض، اللہ نے زمین پر حرام کر دیا ہے کس چیز کو؟ ان تاکل اجساد الانبیاء، کہ زمین اللہ کے نبیوں کے جسموں کو نقصان پہنچائے۔ پس سنو، فنبی اللہ حی، فرمایا سن لو کہ میں قبر میں جانے کے بعد بھی زندہ رہوں گا، اللہ تعالیٰ مجھے ایسی حیات عطا فرما دے گا، ایسی زندگی عطا فرما دے گا کہ لوگ میری بارگاہ میں درود و سلام پیش کریں گے تو میں سن لیا کروں گا، لوگ بھیجیں گے میں جان لیا کروں گا۔ فرمائے فنبی اللہ حی، بس بے شک اللہ کا نبی زندہ ہے، یرزق، اور اس کو اس کے حسب حال رزق عطا فرمایا جاتا ہے۔ سو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کی طرف اپنی امت کی نشاندہی فرمائی، فرمایا کہ مجھ پر درود و سلام جس طرح صحابہ اکرام اپنی حیات ظاہری میں پڑھتے تھے اور حضور کی حیات ظاہری میں پڑھتے تھے، قیامت تک آنے والی امت اسی طرح حضور پر درود و سلام پڑھے گی، اور جس طرح حضور پہلوں کو جانتے تھے اسی طرح آج والوں کو جانتے ہیں، اور جن کو آج جانتے اسی طرح قیامت تک آنے والی جتنی بھی امت مسلمہ ہے وہ حضور پر جو بھی درود و سلام پڑھتے، حضور فرماتے مجھ تک بھیج دیا جاتا ہے ملائکہ کی۔ ایک حدیث پاک میں حضور نے فرمایا، یہ بھی حدیث پاک ہے، حضور نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ فرشتوں کی یہ ذمہ داری لگائی ہوئی ہے، ان کی ڈیوٹی صرف ایک ہے کہ وہ ساری روئے زمین پر گشت کرتے ہیں، سیاحین فی الارض، زمین پر سیاحت کرتے ہیں، وزٹر ہیں وہ زمین کے، اور فرمایا ساری زمین پر محض ایک ڈیوٹی دینے کی خاطر وہ گشت کرتے رہتے ہیں، پھرتے رہتے ہیں۔ کیا؟ فرمایا جو بھی شخص مجھ پر درود و سلام پڑھتا ہے وہ اسی وقت وہ درود و سلام لے کے میری بارگاہ میں حاضر ہو جاتے ہیں، یا رسول اللہ کے فلاں امتی نے آپ پر درود و سلام پڑھا ہے، یا رسول اللہ فلاں امتی نے آپ پر درود و سلام بھیجا ہے۔ سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں جو بھی درود و سلام پڑھا جاتا ہے وہ حضور کی بارگاہ میں پیش کیا جاتا ہے، حضور کی بارگاہ میں بولیے پیش کیا جاتا ہے۔ اور امتی کا اس سے بڑھ کر کیا اعزاز ہوگا کہ وہ درود پڑھے؟ اس لیے اولیاء کرام نے فرمایا کہ جب کوئی بندہ درود پاک پڑھے تو درود پاک پڑھتے ہوئے اپنی پوری توجہ کامل اخلاص کے ساتھ اور مکمل توجہ اور یکسوئی کے ساتھ درود پاک پڑھے، اس لیے کہ یہ درود پاک حضور کی بارگاہ میں پیش کیا جانا ہے۔ سو بے توجہ ہی کے ساتھ جو ہے وہ نہ پڑھے۔ اور صحابہ اکرام کے اتنے فرمودات ہیں، درود پاک کی فضائل میں اتنی حکایات ہیں، ایک فرمان میں بس عرض کرتا ہوں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اور یہ بھی صحیح ستہ کے اندر جو اس کو روایت کیا گیا ہے، امام ترمذی علیہ رحمت نے اس کو روایت کیا،
قال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه ان الدعاء موقوف بين السماء والارض. حضرت عمر فاروق ارشاد فرماتے ہیں لا يسعد من شيء حتى تصلي على نبيك صلى الله عليه وسلم. آپ فرماتے ہیں حضرت عمر فاروق کہ جب کوئی شخص دعا کرتا ہے تو دعا زمین و آسمان کے درمیان لٹکتی رہتی ہے. یس لا يسعد منه شيء فرمایا اور اس میں سے کوئی بھی چیز اوپر نہیں چڑھتی. فرمایا بندہ دعا کر دیتا ہے پہ ہوتی ہے حضرت عمر فاروق کے اس فرمان کی روشنی میں. اس لیے کہ آپ نے فرمایا کہ دعا لٹکتی رہتی ہے زمین و آسمان کے درمیان جب تک حضور پر درود و سلام نہیں پڑھ لیا جاتا. اور بالخصوص کئی روایات, ایک واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے وہ میں بیان کر کے بات ختم کر دیتا ہوں. فضائل حج کی اکثر کتب کے اندر آپ کو یہ واقعہ جو ہے یہ پڑھنے کو ملے گا. ایک بزرگ جو ہے وہ لکھتے ہیں, پرانے دور کی بات ہے, وہ لکھتے ہیں کہ ایک قافلہ جو ہے وہ حج کے لیے جا رہا تھا. حج پہ چلتے ہیں والے لوگ جو ہیں وہ پیدل جاتے تھے, ہوائی جہاز تو نہیں تھے ہوتے ہیں, پیدل لوگ سفر کر کے مہینوں مہینوں کا سفر, کئی کئی ماہ کا سفر. اگر تفصیل ہوتی تو میں عرض کرتا. دنیا نے بہت جلدی جو ہے وہ کروٹ لی ہے وسائل کے لحاظ سے. ابھی 1968 میں جو ہے ہمارے دادا جان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ انہوں نے حج کیا, سفر حج پہ گئے تو والد صاحب قبلہ ارشاد فرمایا کرتے ہیں کہ 6 ماہ میں وہ واپس آئے تھے حج کر کے, یعنی 1968-66 تک یہ پوزیشن ہوا کرتی تھی. تو اس سے پہلے تو لوگ خالی پیدل سفر کرتے تھے, انہوں نے بس پہ جا کے حج کیا تھا پاکستان سے. آپ اندازہ فرمائیں نا, اب تو ہوائی جہاز پہ جانے والے بھی لوگ اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے کہ اللہ نے انہیں اپنے گھر میں بلا لیا ہے. وسائل کی کثرت ناشکری کی طرف ہمیں لے جاتی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو معاف فرمائے. بہرحال وہ فرماتے ہیں کہ کافلہ جو وہ جنگل میں جا رہا تھا, سفر کر رہے تھے حج کے لیے, ایک شخص جو تھا وہ قافلے میں بیمار ہو گیا. ایک دو دن انہوں نے انتظار کیا مگر اس کو صحت نہیں ملی. اس کا بیٹا بھی ساتھ قافلے میں سفر کر رہا تھا تو حج کے دن تھوڑے ہونے کی وجہ سے قافلہ تو آگے چلا گیا, وہ باپ بیٹا جنگل کے اندر بیٹھ گئے. بیٹا باپ کو چھوڑ کے نہیں تھا جا سکتا, وہ بھی بیٹھ گیا, قافلہ آگے نکل گیا. فضائل حج کی اکثر کتب میں یہ واقعہ ملتا ہے کہ حتیٰ کہ وہ اتنا بیمار ہوا, اس بیٹے کا باپ اتنا بیمار ہوا. وہ جو بزرگ جنہوں نے اس واقعہ کو لکھا ہے انہوں نے اس کی وضاحت یہ فرمائی, وہ فرماتے ہیں حج پر مجھے وہ شخص ملا حرمین شریفین میں, تو میں دیکھا کہ وہ طواف کرتا ہوا بھی دیگر دعائیں نہیں پڑھتا, صرف حضور پر درود و سلام پڑھ رہا ہے. اور وہ جب سعی کرتے صفا و مروہ میں اور کوئی دعا نہیں پڑھتا, صرف حضور پر درود و سلام پڑھ رہا ہے. وہ جب منا میں گیا, مزدلفہ میں گیا, عرفات, جہاں بھی جاتے درود و سلام کے علاوہ کوئی چیز نہیں پڑھتا. تو میں نے جب اس سے پوچھا تو اس نے مجھے یہ واقعہ بتایا. اس نے کہا میں جنگل میں اکیلا رہ گیا, میرا باپ رہ گیا, حتیٰ کہ میرے باپ کا اسی جنگل کے اندر وصال ہو گیا. وہ کہتا کوئی تیسرا بندہ میرے پاس نہیں, میں پریشان ہوا اور باپ کے جانے کے غم میں میں تھوڑی دیر تک بیٹھا رہا. وہ کہتے تھوڑی دیر بعد جب میں نے دیکھا تو میں وہ منظر دیکھ نہیں سکا, میرے باپ کی شکل انسانی بھی بدل گئی اور میں جنگل میں انتہائی پریشانی کے عالم میں وہاں پہ بیٹھا رہا, میرے باپ کی شکل جانوروں کی شکل کی طرح ہو گئی اور اکیلا میں اس کو دیکھنے والا, نہ اس کو دفنا سکتا, نہ اس کو غسل دے سکتا. کہتے اسی پریشانی کے عالم میں روتا روتا سو گیا. جب میں سو گیا تو میں دیکھتا ہوں کہ عجیب منظر ہے کہ لگتا ہے کائنات کا سب سے حسین شخص میرے پاس آ گیا ہے. اور آگے مجھے خواب میں پوچھتے بتاؤ کیا ہوا, تو میں ان کو یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ میرا باپ, اس کا وصال ہو گیا ہے. تو وہ فرماتے ہیں اس کی شکل کیوں بدل گئی ہے؟ وہ کہتے ہیں مجھے تو نہیں پتا اس کی شکل کی, اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا ہے. فرماتے ہیں پیچھے کرو, اس سے کپڑا ہٹاؤ. وہ کہتے ہیں خواب میں میں دیکھتا ہوں کہ وہ آتے ہیں اور آ کے اپنا دست شفقت میرے باپ کے چہرے پر پھیرتے ہیں, اور جو ہی میں خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ پھیرتے ہیں تو میرے باپ کا چہرہ نورن علی نور ہو جاتا ہے, انسانی شکل بھی واپس آ جاتی ہے. وہ جانے لگتے ہیں تو میں دامن پکڑ کے عرض کرتا ہوں آپ کون ہیں اور آپ نے اتنی مہربانی کیوں فرمائی؟ فرمایا کہ میں تیرا نبی ہوں اور تیرا باپ بڑا گناہگار, بڑا خطاکار, بڑا سیاہکار, بد کردار تھا, مگر اس کی ایک عادت تھی مجھ پر درود و سلام پڑھتا رہتا تھا. آج میں نے مناسب سمجھا کہ اب یہ موقع ہے, جو مجھے یاد کرتا رہا آج میں اس پر کرم فرما دوں.
وہ کہتے ہیں کہ میں جب خواب سے اٹھا ہوں تو میرے باپ کی بہن ہی وہی شکل تھی جو خواب میں نور علی نور نظر آ رہی تھی، اس کے چہرہ چودھویں آسمان کے چودھویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا تھا۔ وہ کہتے ہیں میں اسی وقت باپ کو دفن کر کے تو جلدی سے حج میں پہنچا ہوں، اور نیت کی ہے کہ جب تک خدا نے زندگی دی صرف اپنی زبان سے حضور پر درود و سلام پڑھوں گا، کیونکہ اس کے فیض کا جو منظر میں نے دیکھا دنیا نہیں اس کو دیکھ سکی۔ سو جو بھی امتی حضور پر درود و سلام پڑھے وہ مت بھولے کہ وہ حضور کی نگاہ میں رہتا ہے، وہ حضور کی نگاہ محبت میں ہے، حضور کی نگاہ شفقت میں ہے، حضور کی نگاہ رحمت میں ہے۔ اور اس پر ایک دو نہیں درجنوں حدیثیں پاک ہیں، حضور نے فرمایا جو بھی مجھ پر درود و سلام پڑھتا ہے اس کا درود و سلام پہنچا دیا جاتا ہے، بھیج دیا جاتا ہے، میری بارگاہ میں حاضر کر دیا جاتا ہے، جس سے حضور جانتے ہیں میرا فلاں امتی کتنی بار مجھ پر درود و سلام پڑھتا ہے۔ اور بکثرت فضائل ہیں۔ سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حق بھی ہے یہ امت پر، میں سمجھتا ہوں کہ حضور نے اس امت کو اور قوم کو شرک سے نکال کے توحید عطا فرمائی ہے، حضور نے ناانصافی سے نکال کے انصاف کے تقاضے امت مسلمہ کو نہیں ساری انسانیت کو عطا فرمائے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا یہ حق ہے کہ حضور کا امتی حضور پر زیادہ سے زیادہ درود و سلام پڑھے، اور اس کے فیوزات جو ہے وہ دنیا اور آخرت میں انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی ظاہر فرمائے، اور ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ سوال یہ ہے کہ اگر کسی کو اپنا آپ ایک بوجھ لگنے لگ جائے اور اپنے ہی جسم میں وہ خود کو قید سا محسوس کرے تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ اس کا جواب یہ کہ اگر کسی کو اپنا آپ اس طرح محسوس ہو کہ اپنے آپ کو ایک بوجھ سمجھنے لگ جائے اور اپنے جسم میں وہ خود کو قید سا محسوس کرے، تو بوجھ اپنے آپ کو سمجھنا نہیں چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کی پابندی کرے وہ کبھی بھی کسی پر بھی بوجھ نہیں ہو سکتا۔ سب سے زیادہ حق انسان پر اور مسلمان پر اس کے رب کا ہے، اس کے پیدا کرنے والے کا ہے، اور اگر ان حقوق کو وہ ادا کر رہا ہے تو پھر اگر کسی اور وجہ سے وہ اپنے آپ کو ایسا نہ سمجھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو حق ہیں ان کو ادا کرے، اگر ان کو وہ ادا کرتا ہے تو یقیناً وہ اپنے آپ کو بوجھ محسوس نہیں کرے گا۔ اس لیے ان حقوق کی ادائیگی میں اپنے وقت کو صرف کرنا چاہیے۔ فرائض کی پابندی ہے مگر اخلاق میں اکثر اونچ نیچ ہوتی ہے، اس کی جو روحانی اس کا سلوشن جو ہے اور اس کا حل یہ ہے کہ پابندی کے اوپر انتہائی پابندی کی جائے، پابندی کے اوپر مسلسل عمل کیا جائے تو اس کے اثرات اور نتائج کی صورت میں اخلاق بہتر ہو جاتا ہے۔ فرائض کی پابندی بالکل نہ چھوڑی جائے، اور یہ بات یاد رکھیں کہ ایک ہی دن میں ہر چیز حاصل کرنے کا ذہن نہیں ہونا چاہیے، بندے کو تربیت کے ایک پروسیس سے گزرنا ہوتا ہے، اور اس پروسیس سے گزار کر پھر اللہ تبارک و تعالیٰ وہ وقت آتا ہے، یاد رکھیے گا کہ جب دل جو ہے وہ ظاہر و باطن میں باغ باغ ہو جاتا ہے، اور پھر کوئی بھی چیز جو ہے وہ بوجھ نہیں لگتی، پھر بندہ خوشی خوشی سارے کام جو ہے وہ کرتا رہتا ہے، لیکن دیتھار لیتی ہے کوئی بھی کام جو ہے وہ چند دنوں میں یا چند سیکنڈز میں نہیں ہوتا۔ یہ جو ہمارا ایک طریقہ کار بن گیا ہے کہ اگر ایک دن پانچ نمازیں پڑھ لی ہیں، مہینہ ایک ڈیڑھ دو پابندی ہو گئی ہے، تو ہم اس سے بہت کچھ پانا چاہتے ہیں، نہیں، کچھ پانے کے لیے کچھ نہیں کرنا، صرف اللہ کریم کا حکم سمجھ کے سارا کچھ کرنا ہے، اور کوشش کریں کہ عمر اس میں گزر جائے، بقیہ جو ہے معاملات ان میں اللہ تبارک و تعالیٰ خود کرم فرماتا رہتا ہے۔ اور لیکن یہ گارنٹیڈ بات ہے، یہ بات سن لیں، کیا میں نے کیا گارنٹیڈ کنفرم یہ بات ہے کہ احکام کی پابندی، حرام سے دور رہنا، فرائض پر عمل کرنا، یہ بندے کو ایسا نور عطا فرما دیتا ہے، ایسا نور عطا فرما دیتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو تو کیا بوجھ، آپ کو ساری کائنات کا بھی بوجھ ڈال دیا جائے تو آپ کو بوجھ نہیں لگے گا، یہ ضرور ایسا ہو جاتا ہے، لیکن پابندی بڑی لازمی چیز ہے۔ غصہ اگر آیا اور کنٹرول سے اکثر باہر ہو جائے تو اس سے کیسا بچا جائے؟ غصہ جو ہے یہ جہنم کی آگ میں سے ایک آگ ہے، اور انسان کی طبیعت میں اس کو رکھا گیا ہے، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے متقین کی یہ نشانی بیان فرمائی ہے، فرمایا بل کاظمین الغیظ، سورہ آل عمران میں ارشاد فرمایا متقین وہ ہیں جو غصہ کو پی جاتے ہیں،
جو غصہ کو بولیے پی جاتی ہیں. یعنی غصہ آنا یہ فطرت انسانی ہے, اور بعض اوقات یہ بڑا پازیٹیو بھی ہوتا ہے, ہمیشہ نیگیٹو بھی نہیں ہوتا, بعض اوقات یہ پازیٹیو کام بھی کر جاتا ہے. سو غصہ آنا فطرت انسانی ہے. کوئی بندہ ایسا نہ کرے کہ یہ نہ سمجھے کہ غصہ اس کی طبیعت سے ختم ہو جائے, ایسا پاسبل نہیں ہے. اور جو پاسبل نہ ہو اس کی تو دعا بھی کرنی جائز نہیں ہوتی. بات کو سمجھ گئے؟ جو پاسبل نہ ہو اس کی دعا بھی کرنی جائز نہیں. یہ نہ سمجھے غصہ ختم ہو جائے گا, کبھی بھی ختم نہیں ہوگا, غصہ رہے گا. ہاں وہ لوگ تقوی و طہارت میں ضرور کمال پر ہیں کہ جو اپنے غصے کو کنٹرول کر جاتے ہیں. سو اس طرف جانا چاہیے کہ غصہ ایسی بات پر آئے جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے عذاب کے بیان فرمائے ہیں, ان پر غصہ آنا چاہیے. اپنے معاملات میں غصے سے درگزر کر کے معافی کا رویہ اختیار کرنا چاہیے. کسی احمدی مرزائی کی دکان سے خریداری کرنا جائز ہے یا نہیں؟ اگر آپ کو یہ پتہ ہے کہ یہ بندہ مرتد ہے اور مرزائی اور قادیانی ہے تو اس کی دکان سے خریداری نہ کی جائے. یہ ایک خواب کی تعبیر پوچھی گئی ہے. یہ جنہوں نے بھی سوال لکھا ہے وہ کسی وقت جو ہے وہ, چونکہ تفصیلی کافی خواب ہے تو اس کو پڑھنے اور سمجھنے میں بھی تھوڑا ٹائم لگے گا, پھر کسی وقت جو ہے وہ پھر شونلی خود حاضر ہوگی تو اس کو پوچھ لیں بجائے اس کو لکھ کے دینے کے, کیونکہ بہت ساری باتیں ساتھ اس کے بھی پوچھنا لازمی ہوتی ہے. یہ مختصر یہ میں عرض کر دیتا ہوں کہ خواب میں اکثر دیکھا کہ میرے پیچھے بہت سے سانپ لگے ہوتے ہیں, آنکھ کھل جاتی ہے, مجھے ان سے ڈر لگتا ہے, لیکن جب بھی وہ نقصان پہنچانے لگے ہیں تو اس سے پہلے میری آنکھ جو ہے وہ کھل جاتی. خواب میں سانپ کا اکثر دیکھنا, اس کی دو پوزیشنیں ہیں. ایک پوزیشن یہ ہے کہ بندے کو کوئی دنیاوی نقصان کسی طرف سے پہنچنے والا ہے, اور اس کی روحانی جو ہے یہ اس کی تعبیر ایسی ہے کہ سانپ کا بہت زیادہ دیکھنا یہ طبیعت کے اندر منافقت کی جو ہے یہ علامت ہوتی ہے. اور منافقت سے مراد یہ ہے کہ بندہ کسی خاص معاملے میں, کسی خاص معاملے میں کسی شخص کے ساتھ اس کے رویے کے دو پہلو ہیں. کہ اس کو کہتا ہے مثلا کسی شخص کے پاس گیا, اس کو کہا, شاگرد استاد کے پاس چلا گیا, کیا بات استاد صاحب آپ کی کیا بات ہے, سبحان اللہ آپ بیان کرتے ہیں تو بہت سرور آتا ہے. بس استاد کے پاس اٹھ کے باہر گیا, کیا بھائی یہ بھی کوئی استاد ہے, ہمیں باسم نہیں. یعنی کسی بھی شخص کے ساتھ ایسا رویہ ہو سکتا ہے کہ یعنی بندہ جب ڈبل کسی کے ساتھ مورال رکھتا ہے, یعنی بظاہر اس کا اچھا چاہتا ہے مگر باطن میں اس کا اچھا نہیں چاہتا ہوتا. سو اس رویہ کو منافقت کہتے ہیں. بار بار اگر کسی کو خواب میں سانپ نظر آئے تو اس کی ایک تعبیر یہ بھی ہے کہ وہ اپنے رویے کو ضرور ججمنٹ کرے, اور اس کو یہ جو خواب کا سلسلہ تو یہ ایکچولی ایڈوانس اطلاع ہوتی ہے, روحانی طور پر یہ ایک ایڈوانس اطلاع ہوتی ہے کہ بندے کو بروقت خبردار کیا جا رہا ہے کہ تمہاری اس بیہیویئر اور اس عادت کی وجہ سے تمہاری روحانی ترقی رکی ہوئی ہے. اصل یہ مسئلہ ہوتا ہے, اور وہ روحانی ترقی تب تک جو ہے وہ بندہ آگے نہیں بڑھ سکتا جب تک اس متعلقہ عادت کو نہ چھوڑ دے. اگر اس میں بھی کوئی بندہ ڈیٹیل سے سننا چاہے تو ہمارا لیکچر یوٹیوب پہ آ گیا ہے, خواب اور اس کی تعبیر, مسلم فورم دوت اینو پہ جا کے یا یوٹیوب پہ جا کے خواب اور اس کی تعبیر, اس میں وہ ساری چیزیں میں نے تفصیل کے ساتھ عرض کی ہیں, اور وہ بڑی خاص چیزیں ہیں سننے والی, اور خواب کی بہت سی تعبیرات آپ اسے جان جائیں گے اگر اس طرح کا خواب کوئی بار بار آئے تو. وہاں سے تفصیل جو ہے وہ آپ سن لیں. دیکھیں میرے یہ پاسبل نہیں ہے, جو انسان اس کو ضرور خواب آتا ہے. سوال یہ ہے کہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے درود پاک پڑھنے کی روٹین اگر ہو تو کیا اس کی بھی فضیلت ہے, یا با ادب ہو کر ایک جگہ پر بیٹھنے پڑھنے کی فضیلت ہے؟ آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے کسی بھی حالت میں درود پاک پڑھیں, ہر حالت میں فضیلت کا باعث ہے, ہر حالت میں فضیلت کا باعث ہے. لیکن انسان کی اپنی تربیت کے لیے یہ زیادہ بہتر ہے کہ اس کو خوب توجہ کے ساتھ پڑھا جائے جتنا وقت ملے, اور بقیہ اگر آپ کسی بھی جگہ پر بیٹھ ہوں تو اپنے مرشد سے اس کا جو ہے وہ طریقہ کار ضرور پوچھیں, یا اپنے استاد سے پوچھیں یا اپنے مرشد سے پوچھیں, تو اس میں زیادہ جو ہے وہ بہتری ہوتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم.